उमरा तो असल ये है कि खाने काबा का तवाफ, सफ़ा मरवा की सई और एक ख़ास मखसूस लिबास में जिसको हम एहराम बोलते हैं, 2 चादरें लपेट के ये होता है और इसमें कोई पैसा नहीं लगता। दरअसल हम इनका कोई प्रचार प्रसार नहीं कर रहे हैं, इसीलिए हमने इनकी ट्रैवल एजेंसी का नाम भी नहीं लिया है। बस मेरा बताने का मकसद, जो हाजी साहब से बात करने का मकसद है, वो यही है कि आप लोग जाएं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं परवेज़ अहमद, आप देख रहे हैं द पॉलीग्राफ। हर साल हज और उम्रा करने के लिए लाखों लोग सऊदी अरब जाते हैं। अब सऊदी अरब, जो सऊदी गवर्नमेंट है, वो ऐसे इंतज़ामात कर रही है कि आने वाले वक्तों में कम से कम एक साल में पूरी दुनिया से 30 करोड़ लोग उम्रा करने जाएंगे। पहले तो हज पे ही जाना बड़ा मुश्किल होता था, लेकिन जब से आसानियाँ बढ़ गई हैं तब से बहुत लोग उम्रा करने के लिए जा रहे हैं। लेकिन एक आप देखते होंगे कि बड़ा एक कंपटीशन है, चारों तरफ एक बाज़ार लगी हुई है। लोग कहते हैं कि हम इतने पैसों में उम्रा करा देंगे, इतने पैसों में उम्रा करा, 2-4-5 हज़ार रुपए का फ़र्क है। उस फ़र्क के चलते इंसान शिकार हो जाता है, किसी ऐसे ट्रैवल एजेंसी का शिकार हो जाता है जो उनको भेज देते हैं। लेकिन जब लोग वहाँ उम्रा करने या हज करने पहुँचते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि उनका जो सिस्टम है, उनका जो वहाँ पे रुकने का, खाने पीने का जो इंतज़ाम होता है, वो ऐसा डिस्टर्ब रहता है कि लोग सही से इबादत नहीं कर पाते। हमारे साथ हाजी मकबूल साहब हैं। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह की बड़ी ख़ास इनायत है इनके ऊपर कि इन्होंने कम से कम खुद 25 हज किए हैं, और कितनी बार अल्लाह ने इनको मौका दिया है उम्रा करने का, और इनको खुद भी याद नहीं होगा। ऐसा बहुत कम लोगों का ऐसा नसीब होता है। अल्लाह मुबारक करे आप सबका, हम सबका तौफीक दे वहाँ पहुँचने की। मकबूल साहब, हमारे प्रोग्राम में आपका खैर मक़दम है। हाजी साहब, ये बताइए कि पहले तो उम्रा का क्या हुक्म अल्लाह के रसूल ने दिया है? अल्लाह के रसूल का ये हुक्म है कि हज और उम्रा लोगों के गुनाहों को इस तरीके से दूर करता है जैसे भट्ठी लोहे, सोने और चांदी की मैल को दूर करता है। अगर मकबूल हो गया हज और उम्रा तो आदमी के गुनाह इस तरीके से दूर होते हैं जैसे भट्ठी में तपाए हुए लोहे का मैल दूर हो जाती है, सोना और चांदी जैसे भट्टी में साफ। इसलिए ये अल्लाह के नबी का जो है फरमान है, हदीस। वहाँ इंसान पहुँचता है, बिल्कुल पाक साफ हो जाता है, अपने सारे गुनाहों से तौबा करता है। असल यही है कि हम वहाँ पहुँचें, अल्लाह के और अल्लाह के नबी के दरबार में अपने पुराने गुनाहों का प्रायश्चित करें, तौबा करें और फिर से नई ज़िंदगी की शुरुआत करें। अच्छा, आपके जो आप एक ट्रैवल एजेंसी चलाते हैं जी, आप कितने सालों से ये ट्रैवल एजेंसी चला रहे हैं, और क्या किससे एफिलेटेड है आपकी ट्रैवल एजेंसी? ट्रैवल एजेंसी हम तो चला रहे हैं 2003 से, तो ये तकरीबन 19-20 साल हो गया। लेकिन 2009 में मुझे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर से गवर्नमेंट ने लाइसेंस दिया है, जो कि हमारा अपना हज का कोटा है मेरे पास पर्सनल, और हमारे जैसे पूरे उत्तर प्रदेश में 28 से 30 लोग होंगे। अच्छा जी, जिनका अपना कोटा है। और जो इतनी भीड़ है, इतने सारे ट्रैवल एजेंट दिखाई देते हैं। अब वो ट्रैवल एजेंट, ये तो ये लिंक ऑफ दी चेन है, जंजीर की एक कड़ी से एक कड़ी मिली हुई है। यही एक ऐसा प्रोफेशन है जिसमें लागत कम लगती है और बीच के कुछ कमीशन उसको आप कह लें या खिदमत के तौर पे जो लोग पैसे लेते हैं, तो हम लोगों के भी कुछ लोग होते हैं जिनके ज़रिए लोग वसूलते हैं और दूसरों को देते हैं, बीच का अपना ले लेते हैं। अच्छा, एक बड़ा हाजी साहब एक अहम सवाल है कि इंसान जब उम्रा करने के लिए जाता है तो उसको चाहिए कि उसके पास ज़्यादा से ज़्यादा वक्त मिल जाए उसको हरम शरीफ जाने का, मस्जिद नबवी जाने का। उसके लिए तो ये जो आजकल एक कंपटीशन चल रहा है कि हम इतने पैसों में भेज देंगे, इतने पैसों में भेज देंगे, ये क्या खेल है इसके पीछे पूरा? दरअसल जैसा मैंने पहले कहा कि इसमें बीच में थर्ड पर्सन जो है मुलविस हैं, जिनको बीच में उनको अपने मुनाफे से मकसद है, ज़ायरीन से कोई मतलब नहीं है कि ये वहाँ गए और इनके साथ कैसा व्यवहार हुआ। जाने वालों को भी ये चाहिए कि मैं किन के साथ जा रहा हूँ और अपनी रकम किन हाथों में दे रहा हूँ, मेरी रकम महफूज है कि नहीं। एक बड़ा सरमाया खर्च करके जा रहा हूँ, वहाँ इबादत के लिए मुझे जिनके साथ जा रहा हूँ क्या माकूल रहेगा कि हमारे सारे इंतज़ामात सही कर देंगे और मुझे मेरी रहाइश ऐसी जगह करेंगे जहाँ पे 5 वक्त हम हरम शरीफ जा सकेंगे। अच्छा, ये सबसे ज़्यादा क्या होटल का जो डिस्टेंस होता है उसको लेके पैसे कम ज़्यादा होते हैं? नहीं, इसमें कई वजूहात हैं। एक तो अपने यहाँ से एक डायरेक्ट फ़्लाइट है, एक वाया फ़्लाइट है।
जो डायरेक्ट फ़्लाइट है सऊदी एयरलाइंस, जो यहाँ की सबसे बेहतर मानी जाती है, और 2 फ़्लाइटें हैं, एक एयर इंडिया एक्सप्रेस, एक सलाम एयर। इन दोनों में तकरीबन 12 से 13 हज़ार रुपये का फेयर डिफरेंस है। तो एक तो ये कम हो गया, दूसरा हरम शरीफ से कितनी डिस्टेंस पे हम रुकेंगे, हमारा होटल किस क्लास का होगा, और हमारे वहाँ खाने पीने का इंतज़ाम किस तरीके से होगा, इसी में कास्ट बढ़ती है। और उम्रा तो असल ये है कि खाने काबा का तवाफ़, सफ़ा मरवा की सई, और एक ख़ास मखसूस लिबास में जिसको हम एहराम बोलते हैं, 2 चादरें लपेट के, ये होता है। और इसमें कोई पैसा नहीं लगता, चाहे क्लॉक टावर से आदमी उतरे, तो चाहे अजीज़िया या दीगर जो है होटलों से आए, उसका अरकान यही करना है। असल पैसा खर्चा होता है हमने कैसी वहाँ पे अपनी सहूलियात ली, हॉस्पिटैलिटी जो है, रहना खाना जी, और जो वहाँ पे आप ज़ियारत कराते हैं। अच्छा ये बताइए कि उम्रा कितने दिनों का होता है? देखिए उम्रा तो असल ये है कि हमारा 1 घंटे 1.5 घंटे में उम्रा हो जाता है, पहला उम्रा जो यहाँ से हम जाते हैं। जी। लेकिन आदमी जब इतना पैसा लगा के जाता है तो सोचता है कि हम कुछ दिन इबादत कर लें यहाँ पे, इसलिए कि खाने काबा की 2 रकात नफिल दीगर मस्जिदों के हवाले 1 लाख के बराबर का सवाब है। तो हम कितना ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ नवाफिल पढ़ लें, कितना ज़्यादा खाने काबा का तवाफ़ कर लें। तवाफ़ कहते हैं किसी चीज़ के चक्कर लगाने को, चक्कर लगाना अरबी में तवाफ़ कहलाता है। लेकिन खुसूसी तौर पे खाने काबा का अगर तवाफ़ आदमी करता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उससे बेपनाह खुश होता है, इसलिए कि वो दीवानों के तरीके से, परवानों के तरीके से खाने काबा का तवाफ़ करते हैं। तो अल्लाह उससे अपने फरिश्तों से पूछता है कि ये परवानों के तरीके से क्यों कर रहे हैं। तो फरिश्ते कहते हैं कि अल्लाह ये तेरी रज़ा के लिए चाहते हैं, ये जन्नत में जाना चाहते हैं, जहन्नम से बचना चाहते हैं। तो अल्लाह को यादा पसंद आती है कि ना इन्होंने जन्नत देखा है, ना इन्होंने जहन्नम देखा है, लेकिन इनके दिल में इतना खौफ कि ये हमारे लिए जो है परवानों के जैसे चक्कर लगाते हैं, इसको तवाफ़ करते हैं। इसलिए आदमी यहाँ सोचता है कि मैं कुछ दिन स्टे करके, रुक करके, और अपने गुनाहों का जो है। तो आप लोग जो लेके जाते हैं हाजी साहबान को, कितने 15 दिनों का वहाँ पे स्टे होता है? ये जितना ज़्यादा स्टे करेंगे उतना कास्ट बढ़ेगी। अमूमन जो आजकल चल रहा है कि जो है 7 नाइट मक्का, 8 नाइट मदीना। 8 नाइट से मियाद यह है कि अल्लाह के नबी की हदीस है कि किसी भी काम को 40 वक्त तक मुतय्यन वक्त पे अगर किया जाए तो आदमी उसका आदी हो जाता है। तो आदमी ये कोशिश करता है कि मैं 40 वक्त की नमाज मस्जिद नबी में अदा कर लूँ। तो 15 नाइट इसलिए बनाया जाता है कि 7 नाइट मक्का, 8 नाइट मदीना। अच्छा सर, ये बताइए कि जो हाजी आपके थ्रू जाते हैं वहाँ पे, उसमें बहुत से पढ़े लिखे होते हैं, बहुत से गांव के लोग होते हैं जिनको कुछ भी वहाँ के बारे में, वहाँ क्या अरकान होगा वो पता नहीं होता है। तो जब वो लौट के आते हैं तो भी बड़ा कन्फ्यूज़न होता है, या जाते वक्त होता है कि हम कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो आप लोग कैसे क्या क्या जानकारियाँ देते हैं? इसमें एक बहुत बड़ा रीज़न है। आपने बहुत अच्छा सवाल किया है परवेज भाई, अल्लाह मुझे माफ़ करे। हमारे साथ तो ऐसे भी साथी जाते हैं, जैसा कि अभी हमने बताया कि तवाफ़, चक्कर लगाना, तो कितने साथी को तवाफ़ का नाम लेना नहीं आता, वो तवाफ़ को तवाइफ जैसे अल्फाजों से बुलाते हैं। सिर्फ उसकी ये वजह है कि उनको जानकारी नहीं होती, और यहाँ पे वो तैयारी तो कर लेते हैं कि मैं उम्रा करने जा रहा हूँ, लेकिन वो अपने मोहल्ले की मस्जिद में जाना शुरू नहीं करते, ना सीखना चाहते हैं। बच्चों के पास पैसा हो गया कि हमारे अब्बा उम्रा कर लें, ये अब्बा का फ़र्ज़ है कि उस अरकान को सीखें। हम लोग उसको, हमारे यहाँ जिस दिन से बुकिंग आती है उनको मैं एक लिखित तहरीर में, उर्दू में, हिंदी में पर्चा देता हूँ कि आपको स्टेप बाय स्टेप ये करना है। सबसे पहले तलबिया आपको याद करनी है, जो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। ये प्रायश्चित का सबसे पहला जुमला है कि ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूँ, ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूँ, तेरा कोई शरीक नहीं। ये जुमले के साथ तो सबसे पहले तलबिया का याद होना ज़रूरी है, जिसके लिए हम लोग उनको हर ज़बान में, उर्दू में, हिंदी में देते हैं कि आप ये अपना याद कर लो। बाकी वहाँ की रहनुमाई के लिए मैं एक गाइड देता हूँ कि बिल्डिंग से जब तक कि इनका तवाफ़ और सही ना हो जाए,
ان کی رہنمائی میں آپ لوگ کرتے رہیں۔ نہیں پورا وہ سفر آپ بتائیے، جیسے آپ 15 ڈیز کا آپ کا رہتا ہے جی تو حاجی لوگ پہنچتے ہیں ایئرپورٹ لکھنؤ اموسی، پھر اموسی پرانا نام تھا ہے، اب تو اڈانی کہا جا سکتا ہے، وہاں پہنچتے ہیں، اس کے بعد سے کیسے آپ کے اس میں ٹور میں پیکج ٹور میں کیا کیا رہتا ہے؟ ہمارے حاجی جب یہاں سے لکھنؤ ایئرپورٹ پہنچتے ہیں تو اس کے پہلے ہمارے سارے سیٹ اپ یہاں تیار رہتے ہیں، پر ہیڈ ہر حاجی کا ان کا میں ایک جو ہے چھوٹی سی بیگ دیتا ہوں جس میں وہ اپنے ڈاکومنٹس رکھیں گے، ایک بیگ بڑی دیتا ہوں جس سے وہ جو ہے بکنگ کے وقت اپنے گھر لے جائیں اور اپنے ساتھ اپنے کپڑے لے جانے والے اس کے ساتھ لے آئیں۔ ایئرپورٹ میں ان کو ٹکٹ، ویزا، ان کی آئی ڈی کارڈ اور ان کو شو رکھنے کے لیے حرم شریف میں رکھنے کے لیے ایک چھوٹی بیگ، اس ٹائپ کی ایک کٹ دیتا ہوں، اور اس کے ساتھ ہمارا جو گروپ لیڈر ہے وہ اندر انٹری کر لیتا ہے، ایک ایک حاجی جاتے رہتے ہیں، ان سے ان کا ڈاکومنٹس لے کے وہ ایئرپورٹ کے اندر ایئر لائن کے اسٹاف سے ان کی بورڈنگ کراتا ہے، بورڈنگ کرانے کے بعد ایک ایک حاجی کو اندر امیگریشن کراتا ہے، امیگریشن کے بعد وہاں پہ ان کو احرام پہناتا ہے، تلبیہ پڑھواتا ہے، پھر فلائٹ میں سوار ہوتے ہیں۔ پھر جب وہاں پہنچتے ہیں جدہ ایئرپورٹ پہنچتے ہیں، جدہ ایئرپورٹ پہنچنے کے بعد چونکہ امیگریشن سب کا ایک ساتھ تو ہو نہیں سکتا اور وہاں پہ لائن میں کھڑا ہونا پڑتا ہے، تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہمارا جو گروپ لیڈر ہے وہ پہلے آگے جا کے امیگریشن کرا کے جہاں پہ حاجیوں کا لگیج ہے وہاں پہ کھڑے ہو جائے، جس سے ایک ایک حاجی کا لگیج کلیکٹ کرا دیں۔ اس کے بعد جب ہم باہر نکلتے ہیں تو جس کمپنی کا ہمارا ویزا ہوتا ہے، ایک تو اس کمپنی کا مندوب ہوتا ہے جس کو آپ جو ہے اپنی زبان میں ایجنٹ یا کچھ کہہ لیں، اور ایک میرا وہاں کا خادم ہوتا ہے جو بفیا وغیرہ دیکھتا ہے، کھانے کا نظام مل جاتا ہے جہاں آپ کی بس وہاں لگی نہیں، ایئرپورٹ کے اندر مل جاتا ہے۔ جہاں سے حاجی امیگریشن کرا کے ایگزٹ ہوتے ہیں، باہر ہوتے ہیں، وہاں میرا اسٹاف کھڑا رہتا ہے۔ اچھا، پھر وہاں سے آپ اس کو وہ ہماری جو بیگ ہے اس بیگ سے پہچان لیتا ہے کہ یہ میرے حاجی، ان کو کلیکٹ کر کے بس پہ لے جاتا پھر وہاں سے آپ سیدھے ہوٹل پہنچتے ہیں، مطلب مکہ؟ مکہ، جی جیسا شیڈول رہا۔ کچھ گروپ ایسے ہیں جو 12 ربیع الاول کے اعتبار سے بنائے جاتے ہیں، حاجی یہ کہتا ہے کہ مجھے پہلے مدینہ چاہیے تو مدینہ لے جاتا ہوں، نہیں اکثر مکہ ہی لے جاتا ہوں۔ اچھا، پھر مکہ میں آپ کے ہوٹل رہتے ہیں، کتنی دور ہوٹل رہتے ہیں؟ ہوٹل کئی طرح کے ہیں، کوئی اگر ہم سے پیکج لیا ہے تو میں اس کو کلاک ٹاور میں، مکہ ٹاور میں یا فلمان میں جو سامنے فرنٹ پہ ہیں ان پہ روکتا ہوں۔ عموماً جو میرا پیکج ہے وہ ہم جو ہے حرم شریف سے 500 میٹر پر مکہ میں اور ماتر 100 میٹر پر مدینہ منورہ میں روکتا ہوں۔ ہوٹل میں کیا کیا آپ کا رہتا ہے؟ ہماری ہوٹل جو ہے پر روم ہم 4 بیڈ 5 بیڈ کا لیتے ہیں شیئرنگ، اگر کسی کی ڈیمانڈ ہے کہ مجھے سپریٹ چاہیے اس سے بیڈ کے پیسے ایکسٹرا لیتے ہیں، لیکن میرا جو نظام ہے وہ 4 بیڈ 5 بیڈ کا ہے۔ زیادہ تر لوگ جاتے ہوں گے فیملی کے ساتھ؟ فیملی اکثر رہتی ہے، ان کو 4-5 کا سوٹ کرتا ہے۔ اچھا، پھر اس کے بعد پھر آپ عمرہ بھی کرنے آپ کا آدمی ساتھ میں جاتا ہے؟ ہمارا آدمی بلڈنگ پہ سب کو لے کے حرم شریف پہ لے جا کے ان کے ساتھ خود جو ہے وہ طواف کرے گا، سعی کرے گا، پھر بلڈنگ پہ لائے گا۔ یہ ایک الگ سی بات ہے کہ 50 حاجی 40 حاجی ہیں، اس میں سے ایک آدھا کہیں تو مس ہو ہی جاتے ہیں، تو اللہ کی مرضی ہے، لیکن اس میں ہم لوگوں کا آئی کارڈ ہوتا ہے۔ مطلب جس کو نہیں پتا ہے وہ جب آپ کے جائے گا تو آپ کا جو ایجنٹ ہوگا وہ اس کو پورے طریقے سے بتائے گا، اور سب کے پاس آئی کارڈ ہے، ان کیس کہیں وہ مس ہوئے تو کال آ جاتی ہے، ہم لوگ جا کے کلیکٹ کر لیتے ہیں۔ اچھا، اب جو ہے مکہ میں حرم شریف اور وہاں مدینہ میں مسجد نبوی، اس کے علاوہ آپ کہاں کہاں کی زیارت اور کراتے ہیں؟ اب مکہ میں کچھ لوکل زیارتیں ہیں، جیسے غار ثور ہے۔ غار ثور وہ جگہ ہے جہاں سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مدینہ منورہ کے لیے ہجرت کیے تھے۔ مکڑی کا جالا جہاں پہ آپ سنے ہوں گے یا تقریر میں کتابوں میں پڑھے ہوں گے، جی الحمدللہ۔ تو وہ ایک پہاڑی ہے جو غار ثور کہا جاتا ہے، اصلاً عربی کا ایک الفاظ ہے ثور۔ ثور کا مطلب ہوتا ہے سانڈ، تو جو سانڈ کی یہ ڈیل ہوتی ہے اس ڈیل کی مانند اس پہاڑ کی چوٹی ہے، تو اس کو غار ثور کہتے ہیں۔ 2 پتھر ایک دوسرے پہ رکھے ہیں، یہ اٹھا والا پتھر جو ہے سانڈ کی کونی کے جیسے ہے، تو اس میں ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو ہے 3 دن 2 راتیں اس میں چھپے تھے۔
ہجرت کے وقت، تو وہ ہے غار طور، اور یہ ہے غار ہرا، اور اس کے جبل نور بھی بولتے ہیں۔ جبل مانے پہاڑ، غار مانے گفا۔ تو یہ وہ ہے جہاں پہ قرآن شریف کی پہلی آیت نازل ہوئی تھی، اقرا بسم۔ دو ہو گئی، تیسرا ہو گئی مینا کا میدان، چوتھا ہو گیا عرفات کا میدان، اور عرفات کے میدان میں ہی ہے جبل رحمت، رحمت کا پہاڑ، جس سے ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے امت کے لیے رحمت کی دعائیں مانگی اور آخری خطبہ سماعت فرمایا تھا۔ جبل رحمت جہاں کھڑے ہیں آپ، عرفات کیوں جانا جاتا ہے؟ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی پہاڑی سے آخری خطبہ سماعت فرمایا تھا اور اپنے امت کے لیے رحمت کی دعائیں مانگی تھی۔ اور اسی راستے میں ایک پڑتا ہے نہر زبیدہ، راستے میں ایک پڑتی ہے نہر زبیدہ۔ تو کہتے ہیں کہ زوجہ ہارون رشید زبیدہ نے ایک خواب دیکھا کہ نعوذ باللہ ان کے ساتھ بہت سے لوگ بدکاری کر رہے ہیں۔ تو اس خواب کی تعبیر کے لیے، پہلے زمانے میں لوگ خواب کی تعبیر بتانے والے ہوا کرتے تھے، تو انہوں نے اپنی باندی کو بھیجا کہ ان سے جا کے اس خواب کی تعبیر پتہ کرو۔ تو جب اس نے بتایا، کیونکہ یہ اپنی شرم سے اپنی چیز کو نہیں کہہ پائیں، تو انہوں نے کہا کہ یہ خواب تمہارا نہیں ہو سکتا، کس کا ہے بتاؤ تو بتائیں۔ تو پھر مجبوراً ان کو بتانا پڑا کہ یہ ملکہ کا خواب ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ کے ذریعے اللہ ایسا کوئی کام لینا چاہتا ہے جس سے بہت سے لوگ مفید ہوں، بہت سے لوگ فائدہ اٹھائیں۔ تو یہ ہوا کہ اس زمانے میں پانی کی بڑی قلت تھی مینا اور عرفات میں، لوگوں کو پینے کے لیے، وضو کے لیے۔ تو ملکہ زبیدہ نے اس وقت کے جو انجینئر تھے یا جو اس کے ماہرین تھے ان کو حکم دیا کہ یہاں پہ پانی لاؤ۔ تو ان لوگوں نے جو سروے کیا اس میں یہ کہا کہ اس میں بہت پیسہ خرچ ہوگا، بہت مال و غنیمت خرچ ہوگی۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر مجھے ایک ہتھوڑی کے بدلے 1 دینار خرچ کرنا پڑا تو میں کروں گی، لیکن مجھے اس کا انجام چاہیے۔ تو کہتے ہیں کہ اس وقت جب بن کے تیار ہوئی اور ان کے وزیر، ان کے جو مینیجر رہے ہوں گے، جو حساب دینا چاہے، تو انہوں نے اس حساب سے انکار کر دیا اور کہا کہ میں نے اس کام کو اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے، اس کا مجھے حساب یہاں نہیں چاہیے۔ تو اسی راستے میں نہر زبیدہ بھی پڑتی ہے۔ اس کو بتانے کا صرف ایک اصل مقصد یہ تھا کہ انما الاعمال بالنیات، ہمارے جتنے اعمال ہیں وہ نیت پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں، ہم اپنے اچھے اعمال کے لیے ریاکاری پہ نہ جائیں۔ یہ ہے۔ اچھا، اور یہ سب زیارت ہوتی ہے اور آپ جب جاتے ہیں تو وہ اس مقام پہ بھی آپ دکھاتے ہیں جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے وہ قربانی اسی مکہ میں ہی ہے، نہر زبیدہ کے بعد مینا میں، مینا کا جو میٹرو کا دوسرا اسٹاپ ہے۔ اب تو مینا فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ، مینا میں بھی، مزدلفہ میں بھی اور عرفات میں بھی 3 میٹرو کے اسٹاپ ہیں۔ مینا میں جو سیکنڈ اسٹاپ ہے اس کے ٹھیک سامنے وہ جگہ ابھی برقرار ہے، ایک چھوٹی سی نشاندہی کے لیے انہوں نے بنا دیا ہے۔ تو ہمارے جو ہے زائرین جو ہیں ان کو ہمارا جو گائیڈ ہوتا ہے وہ بس کو روک کے باقاعدہ اس کو دکھاتا ہے۔ اچھا، ان جگہوں پہ جیسے غار ثور ہے، غار ہیرا ہے، وہاں پہ جو لوگ خود انڈیویجول بھی جانا چاہتے ہوں گے تو ان کے لیے اپنا رہتا ہوا وقت؟ وہ ٹیکسی ہے، ہم لوگ جو بس سے لے جاتے ہیں صرف شاہد ہو جائیں، آنکھوں سے گواہ ہو جائیں کہ یہ وہ جگہ ہے، لیکن جو انڈیویجول اپنی ٹیکسی سے جاتے ہیں، لوگ محنت کر کے ابھی بھی پہاڑ پہ چڑھتے ہیں، اس کا سرف حاصل کرتے ہیں۔ اچھا، اور پھر جب مدینہ جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ کہاں کی؟ مدینہ کے لیے الحمدللہ آج بھی لوگوں کے دلوں میں وہ جذبہ ہے کہ مدینہ کے سفر کے لیے جب وہ تیار ہوتے ہیں تو تڑپ اٹھتے ہیں۔ اور وہاں کی لوکل زیارتوں میں سب سے اصل زیارت تو مسجد قباء ہے، اس لیے کہ قباء کے لیے کہا گیا ہے کہ 2 رکعت نفل وہاں کی ایک مقبول عمرے کے برابر ہے۔ اور اس کے بعد مسجد قبلتین ہے، جیسے 2 قبلوں والی مسجد پہلے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھا جاتا تھا، اب جو ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے دل میں یہ خیال آیا کہ کاش میرا قبلہ خانہ کعبہ ہو جاتا۔ ان کا خیال آنا تھا کہ حضرت جبریل امی آئے اور ان کے رخ کو کعبے کی طرف موڑ دیے، تو اس کو 2 قبلوں والی مسجد کہی جاتی ہے۔ اور جنگ احد اسلام کی جو ہے یہ ایک عظیم جنگ ہے،
یہ زیارتیں ہیں مدینہ اچھا، منورہ بدر کی۔ وغیرہ بھی لوگ اگر جانا چاہتے ہیں تو اصل میں جانا چاہتے ہیں وہ ٹور والا لے بھی جاتا ہے، لیکن کاسٹ بڑھنے کی وجہ سے یہ لوکل زیارتوں میں نہیں شامل ہے۔ کچھ حاجی اگر یہ اصرار کرتے ہیں کہ مجھے جانا ہے تو ان سے رقم کچھ لے کے جو ہوتا ہے ان کو گاڑی کرا دی جاتی ہے۔ یہ بہت اچھی جانکاریاں ہیں۔ آپ جب جائیں گے، اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو ضرور ایسی جگہوں پہ اللہ آپ کو پہنچائے، اور یقین مانیے جیسے ابھی حاجی صاحب بتا رہے تھے کہ جب مدینہ آپ جاتے ہیں، مکہ سے جب مدینہ پہنچنے لگتے ہیں اور اس کی حد میں داخل ہوتے ہیں تو وہاں کا جو آسمان ہے اس کا رنگ بدلنے لگتا ہے، اس کی جو ہوا وہاں چلتی ہے، اس کی جو نرمی ہے وہ انسان کو الگ ہی محسوس ہونے لگتی ہے۔ وہاں پہنچ کے جو آپ کا جذبہ ہے وہ واقعی مطلب الفاظوں میں اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دونوں جگہوں کی زیارت نصیب کرے، وہاں پہنچنا نصیب کرے، آپ کی حاضری ہو، یہی ہم سب کی دعا ہے۔ ہم لوگوں کی کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ ہم لوگ بہت جلدی آپ کے ساتھ عمرہ کرنے جائیں، اور جو ہم لوگ باتیں بتا رہے ہیں پورا لائیو وہاں کا پورا آپ کو جو ہے ریکارڈ کر کے ہم دکھائیں، آپ تک وہ بات پہنچائیں گے جو ہم کہہ رہے ہیں وہ حقیقت ہے۔ دراصل ہم ان کا کوئی پرچار پرسار نہیں کر رہے ہیں، اسی لیے ہم نے ان کی ٹریول ایجنسی کا نام بھی نہیں لیا ہے۔ بس میرا بتانے کا مقصد، جو حاجی صاحب سے بات کرنے کا مقصد ہے وہ یہی ہے کہ آپ لوگ جائیں، جب اتنے پیسے خرچ کر رہے ہیں تو ضرور دیکھ لیں کہ وہ ٹریول ایجنسی کیسی ہے، ان کی وہاں کی جو سروسز ہیں وہ کیسی ہیں، ہاسپٹیلٹی ان کی کیسی ہے۔ کیونکہ اگر یہ چیزیں صحیح نہیں ہوں گی، اگر آپ کا ہوٹل دور ہوگا، اگر آپ کو کھانے کی صحیح چیزیں نہیں ملیں گی، صحیح وقت میں مہیا نہیں ہوں گی، تو آپ کی عبادت میں خلل پڑے گا۔ اور وہاں انسان کے جانے کا صرف اور صرف ایک مقصد ہوتا ہے کہ اس کو عبادت کرنے کا زیادہ سے زیادہ موقع ملے۔ تو انشاءاللہ بہت جلدی ہم حاجی صاحب کے ساتھ جائیں گے، عمرہ کریں گے۔ ویسے 2 بار میں ان کے ٹریول ایجنسی سے عمرہ کر چکا ہوں، اس لیے میں نے ان کو سلیکٹ کیا کہ ان کی سروسز بہت اچھی ہیں، اور انشاءاللہ ان کے ساتھ جائیں گے اور وہاں کا پورا کوریج آپ تک پہنچائیں گے۔ دیکھتے رہیے دا پالیگراف۔